بوانا کا علاقہ منگوانا جہاں محکمہ لاد سٹاک کی فری ڈسپنسری بنیادی سہولیات سے محروم ہے اور چار دیواری تک نہیں ہے. چار دیواری نہ ہونے کی وجہ سے عملہ عدم تحفظ کا شکار ہے. شہریوں نے کوڑا کرکٹ پھینکنا شروع کر دیا ہے جس کی وجہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں. تعفن اور بدبو کی وجہ سے سانس تک لینا مشکل ہو گیا ہے. ڈسپنسری میں ادویات اور دیگر سہولیات بھی ناکافی ہیں جس کی وجہ سے جانوروں میں بیماریاں پھیلنے لگی ہیں. اہل علاقہ نے حکومت اور ضلع حکومت سے تمام سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. رپورٹر ملک صدیق حیدر مصطفی، پاور پلس نیوز، چنیوٹ.